Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر ہم بھی بے بس نہیں بے سہارا نہیں خود ماشاءاللہ
اللہ اکبر اللہ اکبر جیسا مجمع ہے ویسی ہی آواز آنی چاہیے مل کر اللہ اکبر اللہ اکبر کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر دیکھو دیکھو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر یہ فضا یہ ہوا یہ لمحات یہ در و دیوار سب گواہ ہو جائیں اللہ کی بارگاہ میں کہ یا اللہ تیرے ان بندوں نے روزے کی حالت میں یہاں تیرا یہ ذکر کیا تھا اور جب یہ سب گواہ ہو جائیں گے تو ہمارا حشر میں کام بہتر سے بہتر ہوگا ہم اپنے آقا کی خوشنودی حاصل کرتے ہوئے جنت میں جائیں گے مل کر اللہ اکبر اللہ اکبر یا یہ موقع دے کہ آپ بیت اللہ کی زیارت کریں اور جب وہاں سے رخصت ہوں تو اللہ کی بارگاہ میں یہ درخواست کریں تیرے